और आप देख रहे हैं ना न्यूज़ कोयटा। जी नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान बैठे हुए हमारे साथ अहमद खान अजीज़ साहब। उन्होंने कोयटा का विज़िट किया है, बलूचिस्तान बाई रोड ज़ोब में वर्कर कन्वेंशन किया, कोयटा में वर्कर कन्वेंशन किया, लॉयर विंग से खिताब किया उन्होंने। इस हवाले से इनसे बातें करेंगे कि बलूचिस्तान का आपने विज़िट किया है बाई रोड, आप क्या देखना चाहते हो बलूचिस्तान में, किस तरफ इस वक्त कौन सी ऐसी डेवलपमेंट है जो वफाक बलूचिस्तान में कर सकती है? अस्सलाम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले आपका शुक्रिया नाउ न्यूज़ का कि आपने हमें इनवाइट किया और हमारा इंटरव्यू दिया। पहली बात यह है कि मैं बलूचिस्तान 3-4-5 दफ़ा आया हूँ और सारी दफ़ा मैं बाई रोड ही आया हूँ। और बाई रोड आने का मकसद सर ये है कि बलूचिस्तान इतना खूबसूरत है। हम लोग कई दफ़ा मैं सबको कहता हूँ कि लोग जाते हैं नॉर्थ ऑफ पाकिस्तान, नॉर्दर्न एरियाज़ में टूरिज़म के लिए, लेकिन इधर ये जो कोहे सुलेमान के पहाड़ हैं इसमें कोई ऐसी कोई कशिश है कि ये हर दफ़ा बाई रोड ही लेके आती है कि रास्ते में ये पहाड़ों में से हम गुजर के आए। और फिर जिस तरह का यहाँ का कल्चर है, पठान बलोच मिक्स कल्चर है यहाँ पे, बहुत अच्छा मतलब ट्राइबल सिस्टम है। और ट्राइबल सिस्टम हमेशा आप देखेंगे कि जिधर भी ट्राइबल सिस्टम होगा तो वहाँ पे गैरत, इज़्ज़त, एक दूसरे के साथ प्यार, मोहब्बत, हॉस्पिटैलिटी जो होगी वो बहुत ज़्यादा होगी। ये हमारे ट्राइबल सिस्टम का एक जो कल्चर का एक हिस्सा है। तो बलूचिस्तान जो है क्या कहते हैं, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब हैं, मतलब कि 22 साल उनकी जो जद्दोजहद थी एज अ पॉलिटिकल पार्टी और फिर 2 साल तक हमें हुकूमत में भी हो गए, तो उन्होंने हर दफ़ा हर वक्त बलूचिस्तान की बात की। जितने बलूचिस्तान का जो पोटेंशियल है, इधर के जो रिसोर्सेज हैं उनको निकाल के, और इधर के ही लोग जो हैं, जो ट्राइबल सिस्टम है, क्योंकि ट्राइबल सिस्टम हर चीज़ ओन करती है यहाँ, तो उन्हीं पे ही इसको जो इनकी डेवलपमेंट है उन्हीं को जितने पसमानदगी से बाहर निकालने की उन्होंने बात की। और बलूचिस्तान का उसका शेयर हक, जो उसका हक है असल, वो उसको देना जो है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने हर वक्त उसकी बात की है। तो इंशाल्लाह अब 2 साल हो गए हमारी हुकूमत को, और जितने भी अब कई लोग हमें यहाँ पे कहते हैं कि जी फिर दोबारा से बलूचिस्तान मतलब कि उसको पे नज़र नहीं है और लोग उसको निगलेक्ट हो रहे हैं और वो, लेकिन इस तरह की बात नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब हर वक्त उन्होंने, देखिए 2 साल हुए हैं, पहले 70 साल की हुकूमत जो थी उसमें लूटमार लगी रही, हर किस्म का काम हुआ, तो 2 साल तो हमें सिर्फ अभी तक उन्हीं को ही संभालने में लग रहे हैं। उनके जो लोन लिए हुए हैं वही हम वापस नहीं दे सकते अभी, मतलब किस्तें उनकी दे रहे हैं हम। जब भी हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हमारे ऊपर एक किस्त आ जाती है, तो वो किस्त भी हमने उतारनी है क्योंकि वो पूरे मुल्क के लिए है। अगर हम वो किस्त नहीं देते तो, या जिस तरह दूसरी बातें, करप्शन इतनी है रूज पे, सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज़ में नहीं, बहुत सारी आप जाके जिस महकमे में आप देखें करप्शन है, तो उसके साथ भी हम फाइट कर रहे हैं। तो इसलिए कभी कोई चीज़ जो हमारी देर हो रही है, लेकिन बलूचिस्तान खान साहब की फर्स्ट प्रायोरिटी पे है। अच्छा सर, आपने बलूचिस्तान की बात की कि आप किन हमारे मेहमान हो, मैं बलूचिस्तान के पोटेंशियल पे कुछ नज़र डालता चलूँ सर। यहाँ पे बलूचिस्तान के साथ 600 किलोमीटर समुद्री पट्टी है सर। यहाँ पे कोल माइन के बड़े ज़खायर है, यहाँ पे गैस का बड़ा ज़खायर है, यहाँ पे रिकॉर्डेक है, यहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। फिर क्या वजह है कि यहाँ पे मोटरवेज नहीं बन रहे सर? यहाँ पे पिछले साल हम लोगों ने मीडिया पे रिपोर्ट बनाया था, 60,000 लोग रोडों पे एक्सीडेंट की वजह से उनकी डेथ हुई थी। और बलूचिस्तान के हर डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त वो होना चाहिए ट्रामा सेंटर सर, ये नहीं है। जो भी लोग यहाँ पे क्लासिका में उनका एक्सीडेंट हो जाता है, वो बेटा तक लाने में वो रास्ते पे ज़ाया हो जाता है। तो इस हवाले से सर इतना पोटेंशियल, और पाकिस्तान की आबादी का 47% रकबा है बलूचिस्तान, फिर क्यों ये बलूचिस्तान इतना नज़रअंदाज पिछले 70 साल से हो रहा है? इस हवाले से सर आप अगर कुछ देखिए, सबसे पहली बात ये है कि बलूचिस्तान को ये समझना चाहिए कि एक सी पैक इतना बड़ा रूट है, वो भी हमें पूरे पाकिस्तान को बलूचिस्तान की वजह से मिल रहा है। अगर गवादर ना हो, गवादर कोई देखे ना, गवादर के लिए ही सी पैक बन रहा है ना सारा, ताकि चाइना को यहाँ से कॉरिडोर मिले, और जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है उनको भी कॉरिडोर मिलेगा, इस साइड पे इंडिया चले वो तो एक अलग स्टोरी है। तो गवादर की वजह से ही सी पैक आ रहे हैं सारे बलूचिस्तान की वजह से। तो ये आपका कहना कि अब देखें ना, नॉर्थ से शुरू हुआ है सारा काम, सारी मोटरवेज बनती आ रही है, और इंशाल्लाह खान साहब ने अभी ये जो आपका जोन वाला है, ये पूरा कोयटा जो है ये डबल रोड और पूरा हाईवे का इसका अनाउंस कर दिया है। तो आहिस्ता आहिस्ता क्या कहते हैं, जितनी डेवलपमेंट है आनी बलूचिस्तान में ही है, क्योंकि असल तो ज़खायर, असल जो गवादर जैसे जिस तरह आपने कोस्टल लाइन की बात की है, 600 किलोमीटर्स की है, 300 डीप है नॉटिकल माइल्स,
تو وہ اتنا بڑا پوٹینشیل ہے, بلینز آف ڈالرز کا یہاں پہ صرف فشریز میں ہمارا پوٹینشیل ہے. تو جدھر آپ بات کر رہے ہیں, دیکھیں بلوچستان ایک نا اسکیٹرڈ پاپولیشن ہے, مطلب یہاں پہ جو پاپولیشن ہے کوئی 1-2 گھر ادھر ہے, میلوں پہ گاؤں میں. تو ہم لوگ ابھی اتنا امیر ملک نہیں ہے پاکستان کہ ہم ہر گھر کو ایک گھر کو ووٹ پہنچا کے دیں. تو بیسکلی جو گورنمنٹ کا اسٹرکچر اس طرح کا ہوتا ہے کہ جدھر ماس پاپولیشن ہو تو سب سے پہلے اس کو اپروچ کیا جاتا ہے, وہاں پہ روڈز, ہاسپٹلز, وہاں پہ کالجز, اسکولس پہنچائے جاتے ہیں. تو اس کے بعد پھر یہ ٹرکل ڈاؤن کرتی ہے, پھر اس سے تھوڑی آبادی, پھر تھوڑی. تو ابھی ہمارا ملک میں اتنے وسائل ہی نہیں ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو ہم نگلیکٹ کر رہے ہیں. ایون آپ پنجاب میں کے پی میں بھی چلے جائیں تو جس جگہ 2 گھر کو بجلی پہنچانی ہے تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں سیکنڈ آپشن پہ لاتے ہیں. جس جگہ 40 گھروں کو یا 200 گھروں کو بجلی دینی ہو تو ہم اس کو پہلے پرائورٹی میں لے کے آتے ہیں. تو بلوچستان کی جو پاپولیشن اتنی کم ہے اور اتنی اسکیٹرڈ ہے, تو اسی وجہ سے ہی یہاں پہ روڈز کا ذرا پرابلم ہے, پہنچ نہیں رہی ہے وہ. تو انشاءاللہ جیسے ملک ہمارا ترقی کرے گا تو ہر گھر میں ایک گھر بھی ہوگا تو اس کو بھی ہم پہنچیں گے, اور اس کو بھی اسکول, اس کو بھی ہاسپٹل, اس کے لیے بھی روڈ, ہر چیز ہم اس کے ایکسیس میں دیں گے, ایک ایک بندے کے لیے کریں گے انشاءاللہ. اچھا سر, پرائم منسٹر صاحب خود یوتھ پر بڑا فوکس رکھتے ہیں. اس وقت پی ٹی آئی کے پاس یوتھ کے لیے, بلوچستان کی یوتھ کے لیے کہ کون سی ایسی اپورچونیٹیز ہے, وہ ایجوکیشن میں, وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن میں, وہ جابس کے حوالے سے؟ سر دیکھیں ہماری جو پارٹی ہے وہ ویسے یوتھ بیسڈ پارٹی ہے. پی ٹی آئی جو ہے یوتھ بیسڈ ہے, ہماری یوتھ نے ہی پی ٹی آئی کو صحیح سپورٹ کی ہے. تو یوتھ کے تو بہت سارے پروگرامز اگر آپ دیکھ لیں, ہمارے ایس اے پی اے میں عثمان دار صاحب, انہوں نے اتنے پیکیجز, اتنے انہوں نے یوتھ کے لیے لونز اور کیا کیا چیزیں دی ہیں. اسی طرح خان صاحب ہر وقت کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو یوتھ کے لیے, ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے, ان کے لیے کر ہی رہے ہوتے ہیں. تو یوتھ تو خان صاحب کی, پرائم منسٹر صاحب کی پہلی پرائورٹی, اور انشاءاللہ جب یوتھ ہماری جو اس ٹائم ہے, جب وہی ایجوکیٹڈ اور اسی کو ڈسپلن جب آئے گا تو ہمارا یہ ملک ترقی کرے گا انشاءاللہ. سر ایک کوشچن اور میں اپنا یہ ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے کرنا چاہ رہا ہوں. سر ہم لوگ بلوچستان میں دور دراز کی ڈسٹرکٹ میں کام کرتے ہیں, وہاں پہ جو مافیاز ہوتے ہیں ان کو ایکسپوز کرتے ہیں, اپنے بہاف پہ کام کرتے ہیں. سر ہمارے یہاں بلوچستان میں جرنلسٹ کی وہ نہیں ہے. سر سیکیورٹی کا بھی مسئلہ ہوتا ہے یہاں پہ, اس کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان کیا کرنا چاہتی ہے؟ اس کچھ بھی پہلے خان صاحب آئے تھے کوئٹہ, انہوں نے ریکگنائز بھی کیا تھا کہ میں بلوچستان کے سوشل ایکٹیوسٹ سے ملنا چاہتا ہوں, مگر اس میں کچھ ایسے سوشل ایکٹیوسٹ سے خان صاحب کی ملاقات کرائی گئی جو کہ اپنے سیلف وہ ہے, اپنے یوٹیوب وغیرہ پہ کچھ کامیڈیز وغیرہ چلاتے ہیں جو جینئن سوسائٹی کا ایشوز ہائی لائٹ کرتے ہیں, ان کو نہیں بلایا گیا. سر اس حوالے سے سر آپ کیا کہتے ہیں؟ اس میں جینئن جو لوگ ہوتے ہیں وہ بھی آتے ہیں, تو ظاہری بات ہے کوئی ایک دو اس طرح کے بھی آ جاتے ہیں. لیکن جو آپ بات کر رہے ہیں سیکیورٹی کی, سیکیورٹی دیکھیں ہم رات کے ٹائم 2 بجے پہنچے کوئٹہ, تو ہمیں تو کوئی نظر نہیں آیا روڈ پہ کوئی ہمیں مار رہا ہو یا لے کے جا رہا ہو. تو سیکیورٹی تھی, ٹھیک ہے, چاند علاقے وہ پورے ملک میں ہی ہمیں پیچھے اتنا بڑا جو وہ کہنے کا مقصد سر یہ تھا, کچھ دن پہلے یہ کیا بولتے ہیں, ہمارے بلوچستان کا یہ ایک ڈسٹرکٹ ہے لورلائی کے اس سائڈ, وہاں پہ ایک رپورٹر کا ڈیتھ ہو گئی, اس کو مارا گیا. اس حوالے سے میں سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں, اس حوالے سے یہ تو ہماری اگنورنس ہے. کئی ہمارے نام خدا نخواستہ جو ہمارے جو ملک بیرونی عناصر بھی ہیں اس میں, جو اس چیز کو جس طرح بھی ہم بیٹھے تھے لائرس, اس میں تو یہاں پہ بہت بڑا سانیہ ہوا تھا اگست میں. تو اس طرح کے تو پھر یہ جو بیرونی ملک کے عناصر ہیں وہ اس کی ہماری پاک فوج اس پہ مطلب کہ ہیڈ آن ان سے انہوں نے جنگ کی ہوئی, اور ہمیں پاک فوج پہ بہت فخر ہے کہ وہ ہمارے ملک کے, ہمارے بارڈرس کو اور اس علاقوں کو سیکیورٹی دیتے ہیں. تو اگر ایک اندر کوئی اندر ہو جاتا ہے تو وہ نہیں ہونا چاہیے وہ, لیکن ہماری فورسز جو ہیں ہر قسم کی, پاک فوج جو ہے, پولیس ہو گئی, رینجرز ہو گئے, ایف سی ہو گئی, دن رات ہماری سیکیورٹی میں لگے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ اس ملک کو ہم ایک بہت سیکیور, بہت ہی محفوظ ملک انشاءاللہ بنائیں گے. عمران خان کی ہی سربراہی میں بہت شکریہ سر. آخر میں ایک کمنٹ کرنا چاہوں گا, ہندوستان ایک نوجوان مہمان نواز سرزمین ہے. سر آپ لوگ بائی روڈ آئے, میں آپ لوگوں کے اس کاوش کو, اس انیشیٹیو کو سر بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. بلوچستان کی طرف سے, لوگوں کی طرف سے سر میں آپ کو مبارکباد. انشاءاللہ میں آپ یہ بھی بتا دوں کہ ابھی تو ہم کوئٹہ تک آئے ہیں, لیکن اب ہمارا پورا پروگرام ہے کہ ہم جو اگلا پروگرامز کریں گے, مطلب ہر مہینے 2 بعد ایک بلوچستان کا ہم ٹور لگایا کریں گے,
اور اس میں جو ہمارا فیڈرل ہے مرکز ہے اور اس کا پروونشل جو ہمارا تنظیمیں ہو گئی سب اس کا ایک گیپ جو ہے وہ ختم کریں گے اس میں اور ڈسٹرکٹ جائیں گے انشاءاللہ ہم ہر بلوچستان کے ڈسٹرکٹ جا کے ادھر جا کے ان کے مطلب کہ روزمرہ کے حالات دیکھیں گے اور ان پہ انشاءاللہ حل بھی کرنے کی کوشش کریں گے. بہت شکریہ.